لائقِ حمد تیری ذات کے محمود ہے تو، لائقِ سجدہ تیری ذات کے مسجود ہے تو، انکساری میرا مقصوم کے بندہ ہوں میں، انکساری مقصوم کے بندہ ہوں میں، خود نمائی تیرا دستور کے معبود ہے تو، خود نمائی تیرا دستور کے معبود ہے تو، بود اتنا کہ کبھی آنکھ نے دیکھا نہ تجھے، بود اتنا کہ کبھی آنکھ نے دیکھا نہ تجھے، قرب اتنا کہ میری جان میں موجود ہے تو، قرب اتنا کہ میری جان میں موجود ہے تو، میری کیا بود کے معدوم تھا معدوم ہوں میں، میری کیا بود کے معدوم تھا معدوم ہوں میں، تیری کیا شان کے موجود تھا موجود ہے تو، تیری کیا شان کے موجود تھا موجود ہے تو، ایک اعظم ہی نہیں عاشق ناچیز تیرا، ایک اعظم عاشق ناچیز تیرا، سب کا مطلوب ہے محبوب ہے مقصود ہے تو،
لائقِ حمد تیری ذات کے محمود ہے تو، لائقِ سجدہ تیری ذات کے مسجود ہے تو. This program is the sole property of Central Productions, Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.